تشریف یہی ہے میری پرانی چیز کی پبلک کی فرمائش ہے, عوام چاہتی ہے کہ میں پرانی اپنی نظم پیش کروں, مجھے تم سے ملنے نہ دے گا زمانہ. دامن پہ تھپا نہ آئے, جو غم عشق دے گا اسے جھیل لوں گا, تمہارے لیے جان پر کھیل لوں گا, اور تمہارے لیے جان پر کھیل لوں گا, تمہارے لیے جان پر کھیل لوں گا. مجھے تم سے کوئی شکایت نہیں ہے,
का दिल में ख्याल आना
Yeah.